अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। आइंदा माली साल के बजट पर कौमी असेंबली में बहस जारी है। ट्रेजरी बेंचेस और अपोजिशन आज उनके बड़े मुकालमे जो हैं वो एक्सचेंज भी हुए हैं। बहरहाल तनकीद भी चल रही है और कुछ सेक्टर्स ऐसे हैं कि जो खुशी भी मना रहे हैं, सुख का सांस भी ले रहे हैं, और कुछ ये कह रहे हैं कि इससे ज़्यादा भी रिलीफ दिया जा सकता था। हुकूमत ने कहा है कि सबसे इस फिस्कल स्पेस के अंदर जितनी गिवन स्पेस थी उनके पास, उसमें रहते हुए जो मैक्सिमम किया जा सकता था वो उन्होंने किया। और वो बारहा ये कह रहे हैं कि इस बजट से मजदूर तबका हो उसको रिलीफ दिया गया है, जो तनख्वाहदार तबका है उसको रिलीफ दिया गया है, एक्सपोर्टर्स को, बिजनेस मैन को, इनको दिया गया है। और जो प्रॉपर्टी का सेक्टर है यानी जो रियल एस्टेट है, वो कहते हैं इसमें भी बहुत बेहतरी आएगी। यानी कि ये जब बढ़ेगा तो फिर रोज़गार भी पैदा होगा और इसके हवाले से फिर और खुशहाली भी आएगी, यानी डोमेस्टिक इकॉनमी जो है वो तो ज़रूर बेहतर होगी। बहरहाल बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर अभी तनकीद हो रही है। जो फाइनल स्टेज होगी, यानी जब बजट पास हो रहा होगा, तो उसमें बहुत सारी तजावीज़ होती हैं, जो चेंज भी होती हैं, क्या क्या तब्दीलियाँ की जा सकती हैं, ये सब आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन फ़िलहाल जो गिवन है इस पर बात करते हैं। हमारे साथ हैं वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम परवेज़ मलिक साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। अली परवेज़ मलिक साहब, जो आपका वाला पोर्टफोलियो है उस पर लगाया गया जो टैक्स लोगों पर लगता है, उसके हवाले से लोगों ने बड़े सवाल पोस्ट बजट कॉन्फ्रेंस में भी किए, जो बिज़नेस ग्रुप्स हैं वो भी कर रहे हैं, और हम भी यही करना चाहेंगे। हम स्टार्ट करेंगे पेट्रोलियम लेवी के हवाले से। आपने लास्ट टाइम बड़े अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया था, लेकिन इस बजट में जो आइंदा माली साल के लिए है, उसमें जो तजवीज़ करदा या जो हदफ रखा गया है इस मद में, वो बताया जाता है कि 11.8% पिछले साल के मुकाबले में ज़्यादा है। सो आई जस्ट वांटेड टू आस्क कि क्या हुकूमत का प्लान पीडीएल बढ़ाने का है? नादिया, बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। देखें, आपके सवाल पे आने से पहले मैं सबसे पहले तो वज़ीर आज़म साहब को और हमारी जो अस्करी क़यादत है उसको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जी हमने जिस हद तक अपनी जो माशी हकीकतें हैं उनके अंदर रहते हुए जितना हम पिवट कर सकते थे टूवर्ड्स सस्टेनेबल ग्रोथ, उसकी कोशिश की है। और इसके अंदर मेरे ख्याल से जो चीज़ अहमियत की हामिल है वो ये है कि सारी सूबाई हुकूमतों ने इस फिस्कल स्पेस को क्रिएट करने के अंदर जो वफाक की मदद की है, मेरे ख्याल से उनको भी मुबारकबाद हमें पेश करनी चाहिए, क्योंकि यही वो फिस्कल स्पेस है ऑन टॉप ऑफ द अग्रेसिव एफबीआर टारगेट, जो हमें थोड़ी सी रिलीफ तनख्वाहदार तबके को, और जो हमारी एकिलीज हील्स रही हैं पाकिस्तान की मईशत की, एक्सपोर्ट सेक्टर, उसको फराहम करने के लिए हमें यहाँ पे इनेबल कर रही है। तो मेरे ख्याल से दैट इज द फंडामेंटल पिवट जो इस बजट के अंदर है और हमें समझना चाहिए। अब नादिया, गुजारिश ये है कि आपने IMF फ्रेमवर्क में रहते हुए, क्योंकि आप जानती हैं अगले चंद सालों के अंदर जो आपकी ग्रॉस फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट है, जो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग रिक्वायरमेंट्स है, वो तकरीबन 80 से 100 अरब डॉलर की रीफाइनेंसिंग की है अगले 4-5 साल के अंदर। तो उसको देखते हुए आपने IMF फ्रेमवर्क के अंदर जो एक सैक्रोसैंक्ट नंबर है वो प्राइमरी सरप्लस का है, जो आपने 2% का हासिल करना है। तो उसके लिए आप FBR को भी आपने एक अग्रेसिव टैक्सेशन का टारगेट दिया है। आपने जो बाकी के जो रेवेन्यू सोर्सेज हैं फाइनेंस, आपने ये प्रोविंसेस टू फेडरल ट्रांसफर भी आपने किया है, स्टेट बैंक से मुनाफा भी लिया है, और टैक्सेशन के लिए भी और जो शोबा जात हैं आपने देखा रिटेलर्स को टैक्सेशन के नेट में लाने की कोशिश की है। तो उसके बावजूद भी जो गैप था वो, जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, वो 80 रुपए लीटर की हद की बिना के ऊपर ही, क्योंकि जब आपकी अल्लाह ताला हमारी क़यादत को कामयाब करे, अगर ये जंग बंदी की तरफ जाती है और जो प्राइसेस हैं जो बैनुल अक़वामी मंडी में गिरना शुरू हो गई हैं, तो आपकी यकीनन लोकल मार्केट में भी गिरेंगी, और उसमें जो कंजम्पशन की थोड़ी बहुत ही कमी आई है वो वापस उसके अंदर इलास्टिसिटी आएगी, बढ़ेगी। तो आप 80 रुपीज पर लीटर, विच मीन्स 160 रुपीज पर लीटर क्यूमुलेटिवली, इसी के ऊपर फाइनेंस टीम ने बजट किया हुआ है, और उसी से ये आप ग्रोथ को प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि
گیپ آئے تاکہ ہم عوام کے اوپر پیٹرول کی شکل کے اندر اور کوئی بوجھ نہ ڈال سکیں. اینڈ the second point that I would like to say is کہ دیکھیں اس دفعہ وزیر اعظم صاحب نے بڑی ایسن اقدام لیا ہے کہ انہوں نے یہ بھرپور کوشش کی ہے کہ کنٹینجنسیز کے لیے یہ جو ایگزوجنس شاکس جن کے اوپر پرائم منسٹر صاحب اور وزیر خزانہ صاحب نے تقریر کے اندر بھی اور پوسٹ بجٹ اپنی جو انٹریکشن تھی اس کے اندر بھی بتایا کہ انہوں نے جو ایگزوجنس شاکس چاہے فلڈز ہوں چاہے ایران وار ہو چاہے وہ جو آپ کی ٹیرفز کی جنگ ہوئی تھی اس کے لیے 430 ارب روپے کنٹینجنسیز رکھی ہیں. اور اس دفعہ کوشش کریں گے کہ پچھلی دفعہ کی طرح کہیں وہ ایف بی آر کی سلپیجز میں ضائع نہ ہو جائیں تو ان کو رنگ فینس کرنے کی بھی کوشش کی ہے. تو دیٹ ول بی دا فرسٹ لائن آف ڈیفینس. اور اس کے بعد ہم کوشش کریں گے لوگوں کے لیے آسانی کا باعث بنے, ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے اوپر جائیں اینڈ آل انڈائریکٹ ٹیکسیشن ویدر اٹ بی پیٹرولیم لیوی اور اینی ادر ٹیکسیشن اس کے اوپر انحصار کم کیا جائے. بٹ the pivot is there, the intention is there. اللہ تعالیٰ خیریت رکھے اور ہمیں بہتری کی طرف آگے لے کے چلے. یہ تو بڑی اچھی بات ہے عام الفاظ میں لوگوں کے لیے کہ کیومولیٹو یعنی کہ 80 روپے پیٹرول ہو 80 روپے ڈیزل ہو فی لیٹر کے حساب سے, اس سے بڑھانے کے اس وقت کوئی ارادہ نہیں ہے. کم کیا جا سکتا ہے پرویز ملک صاحب؟ دیکھیں میری تو خواہش ہوگی کہ آپ جب ڈائریکٹ ٹیکسیشن جو میں نے آپ سے پچھلے سوال میں بھی کہا جب اس کے اوپر انحصار بڑھاتے ہیں آپ انفورسمنٹ کے ذریعے جس کے اندر آپ نے ڈیجیٹائزیشن کی ایفرٹ کی, آپ نے فیس لیس آپ نے رسک اسیسمنٹ کی بات کی, آپ نے فیس لیس انفورسمنٹ کی بات کی, جب آپ نے تاجروں کو ٹیکسیشن کی نیٹ میں لانے کی بات کی, آپ نے زرعی آمدنی کو ٹیکسیشن میں لانے کی بات کی, جب آپ یہ ساری چیزیں کریں گے وائل میٹنگ دی پرائمری سرپلس ٹارگٹ بیکاز وہ آپ کے لیے سب سے اہمیت کا حامل ہے کیونکہ ادروائز آپ وہی غیر ذمہ دارانہ طریقہ اختیار کریں گے جو عمران خان صاحب نے کیا اور ملک کو دیوالیہ پن کی طرف لے گئے. تو اگر آپ اس کے اندر خاطر خواہ پیش رفت کرتے ہیں اور وزیر اعظم صاحب ہر ویک اس کے اوپر خود جائزہ اجلاس بھی لیتے ہیں تو یقیناً ہم یہ سپیس کریٹ کر سکیں گے پیٹرولیم لیوی کے اوپر ہم انحصار کم کر سکیں, یا اگر کوئی ایگزوجنس شاک نہیں آتا تو آپ کنٹینجنسیز کے اگینسٹ اس کو آف سیٹ کرتے ہیں. تو دیٹ possibility is there, but اس کے لیے I guess the best answer that can be given to you is by the finance minister. اور ہاف ایئرلی پھر ہمیں دیکھنا بھی ہوگا کیونکہ وہ آئی ایم شیور کہ آئی ایم ایف وہ بینچ مارک جو اس نے ہاف ایئرلی سیٹ کیے ہوں گے وہاں تک کیسے جاتے ہیں. سر کلائمیٹ لیوی جو ہے جو اس وقت 2.5 روپے فی لیٹر لی جا رہی ہے اس کے حوالے سے بڑی خبریں آ رہی تھیں کہ آئی ایم ایف چاہتا ہے کہ اس کو ریز کیا جائے اینڈ کین گو اپ ٹو 5. کیا حکومت اس پر سوچ رہی ہے؟ نہیں دیکھیں نادیہ اس کے اوپر کوئی سوچا نہیں جا رہا. یہ تو میرے خیال سے جو آر ایس ایف فیسلٹی ریزیلینس فیسلٹی جو آپ نے آلریڈی لی ہے اس کے نیچے کمٹمنٹ آپ کی موجود ہے کہ آپ نے 2.5 روپے سے بڑھا کے اس کو 5 روپے پہ کرنا ہے. کیونکہ دیکھیں یہ جو آپ کی کلائمیٹ فیسلٹی ہے اس کے اوپر تو آپ کا جو تھرسٹ ہے جو اس کا سارا جو فوکس ہے وہ اسی چیز کے اوپر ہے کہ فاسل فیولز کی ڈیمانڈ آپ نے کم کرنی ہے اور پیسہ جو ہے وہ بجٹری سپورٹ کے لیے نہیں, وہ ایک رنگ فینسڈ انداز کے اندر آپ نے گرین انیشیٹوز کے لیے کرنا ہے, چاہے وہ ای بائکس ہو چاہے وہ کچھ اور ہو. تو وہ یہ نہیں ہے کہ یہ آپ کا ریونیو کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے, یہ پیسہ عوام کی فلاح کے لیے آپ کی جو کلائمیٹ ریزیلینس ٹیکنالوجیز کی اڈاپشن کے اندر آپ کی الیکٹریفیکیشن کے لیے اسی کے لیے استعمال ہوگا. تو آئی ڈونٹ تھنک اس میں کوئی بہت بڑا ہے, اور اگر یہ پرائسز نیچے جاتی ہیں تو اس کی وجہ سے کوئی بڑھاوا بھی قیمتوں کے اندر کم از کم مجھے تو نظر نہیں آ رہا. بٹ اگین آئی کیپ کمنگ بیک ٹو دیٹ پوائنٹ. دیکھیں میرے پاس تو بڑی لمیٹڈ گنجائش ہے نادیہ. تیل میں نے باہر سے ارینج کرنا ہے, اس کے اوپر جو باہر کے خرچے ہیں وہ اس کے اوپر ایڈ ہونے ہیں. اس کے بعد اسٹیٹ بینک نے کس ریٹ کے اوپر مجھے ڈالر دینے ہیں کہ میں اس کی پیمنٹ کر سکوں, اور اس کے بعد فائنانس نے اس کے اوپر کیا ٹیکسیشن کرنی ہے. یہی وہ 3 4 5 بنیادی لیورز ہیں جن سے آپ کی مقامی قیمتوں کا تعین ہوتا ہے. تو اس میں تو میرے پاس تو بہت کم گنجائش ہے. تو میں پھر بھی اس مقصد کے اندر جو پیٹرولیم ڈویژن اپنا حصہ ڈال سکتی ہے عوام کی تکلیف دیکھتے ہوئے انشاءاللہ بھرپور ڈالے گی. اچھا جو ایک چیز ایکسپورٹرز کے حوالے سے آلدو عمومی طور پر ظاہر ہے کہ جو مارکیٹ سے آپ لوگوں کو آئی ہے سینٹیمنٹ آفٹر دا بجٹ وہ یہ ہے کہ ہاں جی ریلیف ملی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ایف پی سی سی آئی نے کہی تھیں, جو شیڈو بجٹ انہوں نے پیش کیا تھا اس میں انہوں نے ڈیمانڈ کی تھی ان کے مطابق کہ ایکسپورٹس کے لیے
تو یہ مطلب ایکسپورٹ نہیں بڑھ سکتی. یو کانٹ سے کہ اٹس گوئنگ ٹو بی این ایکسپورٹ لیڈ گروتھ. یس ڈومیسٹک اکانومی کو فائدہ ہوگا, اس کے لیے تو وہ بہت خوش بھی ہیں کیونکہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر وہ سمجھتے ہیں کہ بوم کرے گا کیونکہ کنسٹرکشن بڑھے گی. لیکن جو ایکسپورٹس کے لیے مکس چاہیے, اور خصوصاً وہ بات کرتے ہیں بجلی کی, جو مہنگے ٹیرف ہے بجلی کے, گیس کے, اور ایون پیٹرولیم لیوی کا وہ ذکر کرتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں اس کی وجہ سے وہ کمپیٹیونیس نہیں ہے in the region, and that's why export target جو اچیو کرنا ہے وہ مشکل ہے. نادیہ, میں نے وزیر اعظم صاحب سے جب ملاقاتیں بھی ہوئیں, میں نے ان کو کہا if there is one thing that you have to choose اس بجٹ کے اندر جس کے اندر آپ کو لوگوں کی مدد کرنی چاہیے, وہ یہی ہے کہ ہم ایکسپورٹ کس طرح سے ملک میں بڑھا سکتے ہیں, بیکاز دیٹ از وائی وی کنٹینیوسلی یا بار بار ہم جو IMF پروگرام کے اندر لینڈ کرتے ہیں, تو میرے خیال سے اس میں خاطر خواہ بہتری آئی ہے. اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں, دیکھیں خواہشات کے اوپر تو کوئی قدغن نہیں ہے نا. گزارش یہ ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہر آمدنیوں کو ٹیکسیشن کے اندر آنا چاہیے, تو کیا ایکسپورٹ کی آمدنی منافع آپ کی تنخواہ سے مختلف ہے؟ قطعاً نہیں ہے. تو ہر قسم کی آمدنی کو ایک ہی جیسی ٹیکسیشن ہونی چاہیے, چاہے وہ دکاندار ہو, چاہے وہ ایکسپورٹر ہو, چاہے وہ تنخواہ دار آدمی ہو. اسی لیے آپ نے FTR کی رجیم نہیں, آپ نے جو وہ چاہتے تھے اس کو انٹروڈیوس کیا, کیونکہ آپ کو ورنہ یہ بوجھ کسی اور شعبے پہ ڈالنا پڑتا, پیٹرول کے اوپر ڈالنا پڑتا, جو کہ قطعاً جائز نہیں تھا, تنخواہ دار پہ ڈالنا پڑتا. تو all incomes have to be treated equally. This is the principle of horizontal equity. اب جو ان کے لیے کیا گیا اس میں بنیادی چیز جو کی گئی, دیکھیں ان کا ایکسپورٹ کے اوپر ایڈوانس ٹیکس 2% لیا جا رہا تھا. مطلب یہ ہے کہ اگر لوگ مقامی طور پہ چیزیں بیچیں تو ٹیکس کم تھا اور ایکسپورٹ میں زیادہ تھا. یہ قطعاً ناانصافی تھی. تو وزیر اعظم صاحب نے اس کو تقریباً 100 ارب روپے کی وہ ریلیف ہے اس کو ڈسمینٹل کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو FBR کو یہ بھی کہا ہے کہ ان کی لیکوڈیٹی جو ہے اس کو فراہم کرنے کے لیے, کیونکہ آفٹر آل اگر لوگوں کے پاس سرمایہ ہوگا تو وہ کوئی یہاں پہ پیداوار کریں گے نا, کوئی کاروبار کریں گے, اس کو انشور بنائیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کی کیپیسٹی کو بڑھانے کے لیے جو ایکسپورٹ ری فائنانس اسکیم ہے اس کی جو سبسڈی ہے, کیونکہ ڈیفرینشیل پیسہ تو بینک مہیا کریں گے نا, تقریباً 80-90 ارب روپے دیا ہے. اور اس کے اندر سے جو نئی اسکیم آئے گی وہ یہ ہے کہ آپ اپنی کیپٹل انویسٹمنٹ کریں, اپنی کیپیسٹی کو بڑھائیں, نوکریاں بھی دیں اور اپنے لیے کاروبار کے مواقع بھی بڑھائیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ایکسچینج کو بھی تھوڑی سی ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں, ریکیلیبریشن کرتے ہیں, تو آئی تھنک آور ایکسپورٹرز stand a good chance in competing with the rest of the countries, and انشاءاللہ تعالی آپ اس کے اندر خاطر خواہ بہتری دیکھیں گی. جہاں تک یوٹیلیٹیز کی قیمت کی بات ہے وہ بالکل ان کا گلا ٹھیک ہے, خطے کی جو کاسٹ ہے اس سے ہماری زیادہ ہے. پر میں ایز گیس کے منسٹر, گیس کے شعبے کے وزیر کے طور پہ بتاؤں کہ ہم نے ابھی دیکھیں 1300 روپے سے 300 روپے پر MMBTU کیپٹیو لیوی کو کر دی ہے, جو ہم نے IMF کے ساتھ کنسیشن لی ہے. تو 1000 روپے MMBTU کی ریلیف لینا بہت بڑی بات ہے. اس کے بعد جولائی کے اندر ہمیں قیمتوں کو بھی رد و بدل کرنا ہے. وزیر اعظم صاحب نے مجھے خاص طور پہ ہدایت دی ہے کہ انڈسٹری اور جو ہمارے جو ایکسپورٹ سیکٹر ہے اس کی قیمتوں کے اندر کوئی رد و بدل نہیں ہونا پڑے گا. تو ہم اس چیز پہ بھی کام کر رہے ہیں کہ عام کنزیومر کی بھی قیمتوں کو برقرار رکھا جائے اور ایکسپورٹ کے لیے بھی گیس کی قیمت کو یہیں پہ مینٹین کیا جائے. بجلی کے اندر بھی اویس لغاری صاحب بے پناہ کام کر رہے ہیں, انڈسٹری کے اوپر سے کراس سبسڈی ختم کر دی ہے. اب اوور آل کلیئرنگ پرائس آپ نے کم کس طرح کرنی ہے, آپ دن کے اندر آپ ایک نیا ٹیرف لے کے آ رہے ہیں. تو ان چیزوں کو مل کے دیکھیں, اٹ از ناٹ این آئیڈیل سچویشن, بٹ نادیہ واٹ آئی وڈ ایمفسائز از کہ آپ دیکھیں کہ کیا ہمارا رخ اور کیا ہمارا سفر صحیح طرف ہے کہ نہیں ہے. تو آئی ایم شیور وین پیپل اکنالج دس دے ول آلسو دوست قدم اور آگے آئیں گے, اور انشاءاللہ تعالی بہتری بہت جلد پاکستان میں آتی نظر آئے گی. آخر میں سر آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کیونکہ آپ نے خود کہا کہ PDL میں کمی بالکل آ سکتی ہے اگر آپ کی ڈائریکٹ ٹیکسیشن, آپ کا جو ٹیکس بیس ہے وہ براڈن جیسے جیسے ہوتا جائے گا, تو ظاہر ہے کہ پھر آپ کے پاس یہ کوشن اویلیبل ہو جائے گا. لیکن فی الحال کے لیے جیسے آپ نے انیشلی صوبوں کو کنگریچولیٹ بھی کیا, ان کا شکریہ بھی ادا کیا, تو کہ انہوں نے اضافی رقم دی ہے اور وہ اسٹریٹجک پرپس کے لیے تھا. اور پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ PDL سے بھی جو پیسہ جمع کیا جاتا ہے وہ حکومت چلانے کے لیے بھی ہوتا ہے, کیونکہ وفاق کے پاس حکومت چلانے کا پیسہ ہو, دفاع کے لیے ہو یا پھر ڈیٹ سروسنگ کے لیے ہو, وہ نہیں بچتا. اس کے باوجود آپ سمجھتے ہیں کہ اخراجات کے اندر پھر حکومت نے اضافہ کیا ہے, تقریباً
970 या 971 बिलियन अरब था पिछली दफ़ा, और इस मरतबा 1021 बिलियन रखा गया है। तो लोग ये सवाल करते हैं आप इतना अखराजात क्यों नहीं कम कर रहे ऑस्टेरिटी की कमिटीज़, ऑस्टेरिटी मेजर्स के बावजूद? देखें नादिया, ऑब्वियसली हमेशा बेहतरी की गुंजाइश होती है, पर अगर आप सियासत और अपनी अगर जो खसूसी ऐनक जिससे हम एक बयानिया बनाना चाहते हैं उसको अलहदा करें और अनबाइस्ड अंदाज में देखें, तो 17-18 हज़ार अरब के अंदर से 8,000 अरब तो तकरीबन आपका डेट सर्विसिंग है। उसके ऊपर क्या आप 1 रुपए भी घटा सकती हैं अपनी जो इकोनॉमिक मैनेजमेंट और खसारों को काबू पाए बगैर? तो आपके सामने उसका जवाब आ जाएगा। उसके बाद सबसे बड़ा जो एक्सपेंडिचर है वो 3,000 अरब का आपकी दिफा का है। तो इस सूरत हाल के अंदर क्या आप उसको कम कर सकती हैं या आपको इसको और बढ़ाना चाहिए? दैट इज द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट आई लीव टू यू। उसके बाद जो सबसे बड़ा खर्चा है वो 1.1 ट्रिलियन का पेंशन्स का है, जो हुकूमत आज से जो 70 साल पहले 80 साल पहले जो गुजर चुकी हैं, जो उन्होंने अपने एम्प्लॉइज के साथ या हुकूमत के जो मुलाजमीन के साथ जो वादा किया था उनके आप खर्चे दे रही हैं। इसके अलावा 1 ट्रिलियन रुपए का आपका डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है। घूम घुमा के हुकूमत का 1,000 अरब रुपए जो आपकी कॉस्ट ऑफ रनिंग ऑफ सिविलियन गवर्नमेंट है, आप उसके अंदर जरूर और अग्रेसिवली उसको कम कर सकती हैं, उसके अंदर और चीजें कर सकती हैं, अपने खसारों को कम कर सकती हैं। वहां पे जो राइट साइजिंग की एक्सरसाइज और जो प्राइवेटाइजेशन और जो सर्कुलर डेट जो क्वाज़ा आपका डेट ही होता है उसके ऊपर जो आप अपनी गिरफ्त बेहतर करने की कोशिश करिए तो वहां से बेहतरी आ जाएगी। बट ऑब्वियसली मोर कुड हैव बीन डन, बट द पॉइंट दैट आई एम मेकिंग इज कि प्रॉब्लम का जो हुजम है उसके अंदर दिस इज वन स्मॉल पार्ट ऑफ दैट प्रॉब्लम। हमें ओवरऑल जो रिजिडिटी हमारी अपनी कॉस्ट स्ट्रक्चर्स के अंदर है, जो हमारी रेवेन्यू के अंदर और हमारी डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर जो चैलेंजेस है, दोज आर द बिगर प्रॉब्लम्स जिसके ऊपर आप डायरेक्टली वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने जिसको हल करने की कोशिश की है, आसिम मुनीर साहब ने उसमें बड़ा बेपनाह किरदार अदा किया है, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब का है, और मैं फाइनेंस मिनिस्टर साहब को भी मुबारक दूंगा कि उन्होंने जो माशी हकीकतें हैं, जो लोगों के लिए जो चैलेंजेस हैं, उनको देखते हुए ये पिवट करने की कोशिश की। और अल्लाह ताला पाकिस्तान को कामयाब करे। मेरी और किसी और की तो कोई हैसियत ही नहीं है ना इस मुल्क के सामने। तो बस लोगों का भी यही मानना है, क्योंकि 15,264 अरब रुपए का रेवेन्यू टारगेट अगर सेट किया हो तो सबसे पहले जो पिछले कई आप देख रहे होंगे 1-2 साल से सब ये कहते हैं कि भाई ये ना हो कि उसको पूरा करने के लिए करीब तरीन आने के लिए जो हमने देखा, क्योंकि FBR मिसेस द टारगेट एंड फॉर अ लॉट ऑफ रीजन, आई एम नॉट गोइंग टू गेट इनटू दोज राइट नाउ। आपने खुद कहा हाउ टू इंक्रीज द टैक्स कल्चर एंड हाउ टू ब्रॉडनेट के PDL का जो एक बॉम्ब गिरता है वो बार बार ना गिराया जाए। बहरहाल थैंक यू सो मच अली परवेज मलिक साहब, वी विश यू ऑल द बेस्ट कि आपने जो सोचा हुआ है, एंड दिस इज़ द 3rd ईयर ऑफ द गवर्नमेंट 2024 के इलेक्शन के बाद, वो आप करने में कामयाब हो जाएं। यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का।